बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभ कामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले और दुनिया में किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दोस्तों को, तमाम चाहने वालों को सलाम अर्ज़ करता हूँ। दोस्तों, वो दिन आ गया जिसका आपको इंतज़ार था, वो घड़ी आ चुकी है, वो शाहकार आ चुका है जिसका नाम है पाई। तो दोस्तों, आपने 20 फरवरी सन 2025 को मुख्तलिफ़ एक्सचेंजेस का दौरा किया होगा। आप OKX पर गए होंगे, वहाँ पर आपने सेल की होगी, बाय किया होगा। फिर आपने दरवाज़ा खटखटाया होगा बिटगेट का, फिर आप आए होंगे get.io पर, वहाँ पर आपने इसकी प्राइस देखी होगी। तो यहाँ पर दो कैटेगरीज थी, एक वो जो सेल कर रही थी और दूसरी वो जो ख़रीद रही थी, यानी एक फ़रोख्त करने वाला, एक ख़रीदार। तो दोस्तों, जिन्होंने सेल किया उन्होंने ठीक ठाक डॉलर बना लिए होंगे, और जिन लोगों ने सेल नहीं किया, होल्ड किया, तो वो लोग बोल्ड हैं, होल्ड इज़ बोल्ड। तो जिन्होंने होल्ड किया वो कामयाब लोग हैं। अच्छा, इनमें वो लोग भी थे, बड़े बड़े यूट्यूबर्स भी शामिल हैं जो ये कहते थे कि जो है पाई की वो कीमत नहीं आएगी जो आप लोग इसकी तवक्कुआत कर रहे हैं, कुछ भी नहीं मिलने वाला, 0.001। तो दोस्तों, मैं आपको एक रिकॉर्ड आपके सामने रख देता हूँ कि जब फर्स्ट टाइम जो करेंसीज आई थी जो आज हिट कर रही हैं एक्सचेंजेस पर, जिनमें आपकी सबसे पहले बिटकॉइन को लेते हैं जो सन 2009 में आई थी, तो उस वक्त ये 0.001 डॉलर पर लिस्ट हुई थी। फिर इसके बाद हम इथेरियम की बात करते हैं। सन 2015 में इसने जब जन्म लिया था तो ये लॉन्च हुई थी 0.74 डॉलर के अंदर। अब बात करते हैं सोलाना की, ये तो आपके अभी की बात है, सन 2019 की। तो जिस वक्त ये लॉन्च हुई थी तो उस वक्त ये 0.04 डॉलर की थी। और आखिर में हम बात करते हैं लाइट कॉइन की जो सन 2011 में आई थी। तो इसकी लिस्टिंग प्राइस जनाब 0.30 USD डॉलर थी। और अब हम बात करते हैं पाई की। पाई ने उन तमाम तनकीद निगारों को जो उसको स्कैम कहते थे, जो कहते थे ये कुछ भी प्राइस दे के नहीं जाएगा और 0.00 होगी, देख लेना, हमारा तजुर्बा है। बड़े बड़े दानिश्वर जो है पाई के ख़िलाफ़ बातें कर रहे थे, लेकिन पाई नेटवर्क के निकोलस कोकलस, उसकी पूरी टीम ने ऐसी हिकमत अमली तैयार की कि पाई इन 3 एक्सचेंजेस पर $2 से अबव गई। तो दोस्तों, इनमें 2 खुश नसीब लोग थे, एक वो जिन्होंने इसको सेल करके नोट बनाए, दूसरे खुश नसीब आप हैं जिन्होंने इसको सेल नहीं किया। आप जानते हैं क्या, थोड़ा आपने सब्र किया, होल्ड किया, जो आपको फ्यूचर में एक बहुत बड़ी अर्निंग देगा जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ये जो एक्सचेंजेस होती हैं दरअसल ये मगरमच्छ हैं, ये वेल मछलियाँ हैं जो चाहती हैं कि जो आपके पास जो असासे हैं, आपके पास पाई नेटवर्क के जो कोइन है, आपके पास जो कुछ दौलत है, वो इन एक्सचेंजेस को कौड़ियों के मोल दे दे और यह आपकी पाई को खा जाएं। लेकिन अब आपका काम था, आप समझदार थे कि आपने जो सस्ते दामों ये सेल कर रहे थे पाई, आपने उनसे ख़रीद लिया, आपने उनके जबड़ों में हाथ डालकर उनसे पाई निकाल के अपने एसेट में, अपने ख़जाने में इजाफ़ा किया। और जिन्होंने अपने पाई सेल कर दिए हैं उनके लिए मैं एक ही जुमला कहूँगा, आप गाना सुनते हैं, बैठे रहें तसव्वुरे जाना के, दिल ढूंढता है फिर वही फुर्सत के रात दिन। तो दोस्तों, ये वो लोग हैं जिन्होंने जल्दबाजी में अपने पाई बेच दिए हैं, और इनका हाल भी उन लोगों जैसा होगा जिन्होंने इब्तिदा में बिटकॉइन को चंद पिज़्ज़ा खाने के चक्कर में बेच दिए थे। तो अब ये उस दिन की याद मनाया करेंगे, अपने बच्चों को किस्से सुनाएंगे कि हम भी मिलियनर्स होते हैं, लोग हमारी भी बातें करते हैं, आए हमने भी जल्दबाजी में ये सब कुछ बेच दिया। तो दोस्तों, सब्र
اور شکر انسان کو کامیاب بناتا ہے، اور جب آپ کامیاب ہو جائیں تو اپنے ماضی کو کبھی نہیں بھولیں، اور ہمیشہ ان لوگوں کو یاد رکھیں جو اس دور سے گزرے ہیں، غربت کے دور سے گزرے ہیں، کاوشوں کوششوں کے دور سے گزرے ہیں، اور پھر وہ اس بات کے مستحق ہیں کہ آپ ان کی خاموش مدد کریں اور اپنے برابر کھڑا کریں۔ تو دوستو، آج بھی میں یہ بات اس لیے دعوے سے کہتا ہوں کہ پائی نیٹ ورک ایک فیوچر کی عالمی کرنسی کے طور پر سامنے آئے گی۔ جب یہ سامنے آئے گی تو دنیا دیکھے گی کہ جن کے پاس پائی ہے وہ ملینر میں شمار ہوں گے۔ لوگ ان کے لائف اسٹائل کو ڈسکس کریں گے، ان کے اٹھنے بیٹھنے، ان کے چلنے پھرنے، ان کے انٹرویوز آئیں گے کہ آپ نے یہ پائی کس طرح جمع کی تھی، کیسے ہولڈ کیا تھا، آپ کا دل نہیں کر رہا تھا کہ ہم اس کو سیل کر دیں، آپ نے کیوں نہیں سیل کیا، آپ نے اپنی معاشی حالات نہیں دیکھی، آپ غربت کا شکار تھے، آپ کی مشکلات تھیں، آپ کے بے شمار ایسے کام تھے جو آپ کرنا چاہتے تھے لیکن آپ نے دل مارا، آج دل مارا تو آپ اس مقام پر ہیں۔ دوستو، کامیابی کے لیے یہ دل جو ہے اور یہ جگرا مارنا پڑتا ہے جب کامیابی آپ کے قدم چومتی ہے۔ اور ایک اور بات بتا دینا چاہتا ہوں، جو لوگ کہتے ہیں کہ پائی جو ہے بٹ کوائن کا مقابلہ نہیں کر سکتی، ارے میں تو یہ کہتا ہوں کہ اب بٹ کوائن کا دور ہی ختم ہو جائے گا، کیونکہ میں اکنامکس ورلڈ پاور کے بارے میں اچھی جانتا ہوں، کیونکہ یہ میرا سبجیکٹ رہا ہے۔ میں ان اعداد و شمار کو بھی جانتا ہوں جو لوگ انالیسس کرتے ہیں کہ مارکیٹ کیپ اتنا ہے تو ٹوٹل سپلائی اتنی ہے اور فلاں اتنی ہے، اور اس کو ایک تجزیہ کرتے ہیں، لیکن یہ یوٹیوبرز ہیں، یہ ای کامرس کو بھی نہیں جانتے اور ورلڈ اکنامکس پاور کو بھی نہیں جانتے۔ دوستو، یہ جو بٹ کوائن ہے اس کو بنانے والے بھی انسان ہیں، اس کے خالق انسان ہیں، یہ ایک تخلیق ہے، تو تخلیق مٹا دی جاتی ہے، خالق جب چاہے مٹا سکتا ہے، کیونکہ اس خالق کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ اس نے بٹ کوائن کو بنایا، اب وہ اس ٹیکنالوجی کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اسی تخلیق کاروں نے پائی کو بنا دیا جو جدید تقاضوں کو پورا کرتی ہے۔ اس کے پیچھے دنیا کی اکنامکس پاور کا ہاتھ ہوتا ہے جو اکنامکس پاور کا بیلنس کرتی ہیں، سسٹم کو ایک طرف رکھنا چاہتی ہیں، اور ایک بیلنس اسی صورت میں ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ بے شمار چند لوگوں کے پاس دولت مخصوص ہو جائے اور ان کی اجارہ داری ختم ہو جائے، اور اسی اجارہ داری کو ختم کرنے کے لیے پائی نیٹ ورک کو لایا جا رہا ہے، نئے لوگوں کو لایا جا رہا ہے، نئے ملینرز کو لایا جا رہا ہے، تاکہ توازن عدم توازن کا شکار نہ ہو، توازن رہے، نئے ملینرز آ گئے۔ تو دوستو، یہ اپ اینڈ ڈاؤن، یہ انقلاب آتے رہتے ہیں، جاتے رہتے ہیں، بادشاہتیں ختم ہو جاتی ہیں، وزارت عظمیٰ چھن جاتی ہے، نئے لوگ آتے ہیں، تسخیر کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ تو دوستو، آپ بھی انہی لوگوں میں شامل ہو جائیں گے جن کا نام کبھی آپ فخر سے بیان کرتے ہیں۔ بل گیٹس کہتے ہیں، ایلن مسک کہتے ہیں، ٹاٹا ابیش امبانی کہتے ہیں، اور دنیا کے جو امیر ترین لوگ ہیں ان کا آپ ذکر کرتے ہیں تو لوگ آپ کی بھی باتیں کریں گے۔ بات کیا ہے؟ صرف ہولڈ کرنا ہے اور پھر بولڈ ہونا ہے، اور جو لوگ ہولڈ کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں، وہی کامیابی کے راستے پہ چلتے ہیں۔ تو دوستو، یہ گفتگو کرنے کا مقصد میرا یہ ہوتا ہے کہ آپ موٹیویٹ رہیں۔ میں کوئی بہت بڑا یوٹیوبرز نہیں ہوں، اور جو لوگ میرے ویڈیوز کو دیکھتے ہیں تو آئی لو ہم، اور میں ان لوگوں سے کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ان کا بھی بہت بہت شکریہ، اور جو میرے سے کمنٹس کرتے ہیں میرے چینل کے بارے میں، چاہے تنقید کریں چاہے تعمیری بات کریں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہر میدان میں کامیاب کرے، ان کی جو ہے نیک خواہشات کو پوری کرے۔ ہماری دعائیں ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ رہیں گی، کیونکہ یہ دور دعائوں کا دور ہے، دعائیں لینے کا دور ہے، دعائیں دینے کا دور ہے، اور وہی کامیاب ہوتا ہے جو زیادہ دعائیں سمیٹتا ہے۔